प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं एवेंजलिस्ट रूथ सुदागर और आज आपके साथ मैं फिर से एक नए टॉपिक को लेकर, और खुदावंद का शुक्र हो आज के दिन के लिए, ज़िंदगी की तमाम नेमतों के लिए। और आज जो मैं टॉपिक आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, आज का मेरा टॉपिक है कि हमें अपनी ज़िंदगियों पर गौर करने की ज़रूरत है कि कौन सी चीज़ें हमें खुदावंद से दूर कर देती हैं, कौन से ऐसे लोग हैं जो खुदावंद से हमें दूर कर देते हैं, और कौन सी ऐसी और जब तक हम खुदावंद की फर्माबरदार रहेंगे तो हम पर कैसे उसका फजल पर फजल होता रहेगा। तो आज हम ये सारी चीज़ों को सीखेंगे। और आज मैं आपके साथ बादशाह सुलेमान की आपके साथ जो है स्टोरी को शेयर करना चाहूँगी, और फिर लास्ट पे हम सीखेंगे इन सारी चीज़ों के बारे में। तो खुदावंद चाहते हैं कि हम सुलेमान बादशाह की ज़िंदगी में से कुछ देखें, गौर करें और सीखें कि सुलेमान कौन था। और बाइबल की तारीख में खुदा के सब मशहूर खादमों में से ये थे, और हम इन चीज़ों को जो है इस पर गौर करेंगे, इस स्टोरी के बारे में कि सुलेमान कौन था। सुलेमान दाऊद का बेटा था। और जब हम दूसरा सैमुअल उसका 12वां बाब उसकी 24वीं आयत में हमें जो है सुलेमान की पैदाइश का जिक्र मिलता है। और सुलेमान का नाम का मतलब इब्रानी में पीसफुल है। और जब सुलेमान लड़का था तो उसने अपनी ज़िंदगी में खुदा से मोहब्बत की और उसकी अतायत की। और दाऊद ने अपने रहनुमाओं को इकट्ठा किया और अवामी तौर पर पब्लिकली सुलेमान बादशाह को जो है इसराइल का बादशाह होने के लिए मसा किया। दाऊद की वफ़ात के बाद एक रात जब सुलेमान बादशाह ने खुदा से अक्ल, रास्तबाजी, इंसाफ करने वाला दिल मांगा, तो खुदा की दी गई विजडम से वो चाहता था कि वो खुदा की दी हुई विजडम से इसराइल पर हुक्मरानी करे। खुदावंद ने उसको दिया, और खुदा ने इससे बड़ी दौलत और हिकमत, ताकत और इज़्ज़त से जो है नवाजा और वादा किया, और इससे दिया भी। और खुदा ने यरूशलेम में पहली हैकल के बनाने वाले के तौर पर सुलेमान को जो है वो इस्तेमाल किया। और इसी तरह नई हैकल के मुकम्मल होने के बाद खुदावंद जो है दोबारा सुलेमान पर ज़ाहिर हुए, उससे बात की और वादा किया कि वो इसको और बरकत देगा। और यहाँ पे गौर से सुनिए, और वादा किया कि वो उसको और बरकत देगा, और जब तक वो खुदावंद की अतायत करेगा। जब तक हम खुदावंद की अतायत करते हैं, फर्मा बरदारी करते हैं, ओबीडियंट रहते हैं, तो खुदावंद हमें बरकत पे बरकत देता है। बादशाह सुलेमान ने 40 साल तक इसराइल पर हुकूमत की और कौम में अमन और दौलत लाया। और उस वक्त जो है इसराइल में अमन भी रहा, दौलत भी बहुत थी। और सुलेमान ने बहुत से मुहावरे, कहावतें लिखी, और जिसे वाइज वर्ड्स भी हम कह सकते हैं। उसने 300 कहावतें जमा की। जब हम पहला सलातीन उसका चौथा बाब 29 till 34 वर्स तक जो है आप ज़रूर पढ़िएगा। और बादशाह सुलेमान अक्लमंद आदमी था, और ज़्यादा जो है वो मशहूर होता गया। अफसोस की बात है कि सुलेमान बादशाह ने बहुत से गैर मुल्की ख़वातीन से, औरतों से उसने जो है शादी की, जिनको खुदा नहीं चाहता था कि वो उससे शादी करे। और सुलेमान की गैर मुल्की बीवियों ने उसे अपने साथ इनके बुतों की पूजा करने के लिए धकेल दिया कि हम भी इनकी पूजा करते हैं, तू भी इनकी पूजा कर। और जब सुलेमान ने खुदा के अहकाम की नाफरमानी की, डिसओबीडियंट जब वो हो गया, और तो खुदा ने सुलेमान को तौबा करने को कहा, लेकिन सुलेमान ने खुदा से तौबा करने से इनकार कर दिया। खुदा सुलेमान से बहुत नाराज़ था। मैं इसकी रीडिंग करना चाहूँगी, लेकिन आप ज़रूर इसको पढ़िएगा। पहला सलातीन उसका 11वां बाब, और इसकी 1 वर्स से आप पढ़िएगा, लेकिन मैं 9 वर्स से पढ़ूंगी। और लिखा है, और खुदाउन सुलेमान से नाराज़ हुआ क्योंकि उसका दिल खुदाउन इसराइल के खुदा से फिर गया था, जिसने उसे 2 बार दिखाई देकर उसको इस बात का हुक्म किया कि वो गैर मबूदों की पैरवी ना करे, पर उसने वो बात ना मानी जिसका हुक्म खुदावन ने दिया था। इस सबब से खुदावन ने सुलेमान को कहा।
اور تو نے میرے عہد اور میرے آئین کو جن کا میں نے تجھے حکم دیا نہیں مانا، اس لیے میں سلطنت کو ضرور تجھ سے چھین کر تیرے ہاتھوں کو دوں گا۔ آمین۔ خداوند کے کلام میں سے ہم جو ہے اس کو پڑھ سکتے ہیں، آپ بھی ضرور اس کی ریڈنگ کیجیے گا، اور آپ جو ہے ضرور پہلا سلاطین 11واں باب 1 تا 13ویں آیت تک، اور پھر پہلا سلاطین 4تھا باب اس کا ضرور پڑھیے گا، لاسٹ سے بھی پڑھیے گا۔ آپ کو ضرور اس کی کہانی جب پڑھیں گے تو آپ کو بہت اور اچھے سے سمجھ آئے گی۔ تو اسی طرح ہمارا دشمن ابلیس جو ہے وہ خداوند سے ہمیں الگ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ وہ ہم سے نفرت کرتا ہے۔ ابلیس جو ہے وہ ہمارا دشمن ہے، ہمارا مخالف ہے، اور وہ ہمیں جو ہے وہ خداوند کی محبت سے الگ کرنا چاہتا ہے، اور جب ہم اسے موقع دیتے ہیں تو وہ جو ہے ضرور اس موقع کا فائدہ اٹھاتا ہے اور خدا کی بادشاہی سے دور رکھنے کے لیے، اور ابلیس جو ہے وہ بھی اسی طرح ہمیں خدا کی بادشاہی سے دور رکھنے کے لیے ایسے دوست، ایسے رشتہ دار اور ایسے نو پرسن جن کے ساتھ ہم اپنے بلا وجہ ہی ہم ان کے ساتھ اپنے ریلیشن جو ہے وہ بنا لیتے ہیں، جو کہ ایماندار نہیں ہوتے، جو ہمیں خداوند کی محبت، ہم تو واقف ہوتے ہیں، ہم تو واقف ہیں خداوند کی محبت سے کہ خداوند یسوع نے ہمارے لیے اپنی جان دے دی، خدا باپ نے ہم سے اتنی محبت کی کہ اس نے ہمیں اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اور پوری دنیا سے انہوں نے محبت کی، صرف یہودیوں اور مسیحیوں کے لیے نہیں بلکہ سب کے لیے خداوند یسوع نے اپنی جان دی، اور خدا باپ نے پوری دنیا سے محبت کی کہ انہوں نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ اب ابلیس نہیں چاہتا کہ جو لوگ خداوند یسوع کی محبت سے ناواقف ہیں، تو وہ چاہتا ہے کہ جو لوگ خداوند یسوع کی محبت سے ناواقف ہیں وہ ناواقف ہی رہیں، اور جو واقف ہیں وہ جب ابلیس کو موقع دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اپنا دوست بناتے ہیں، ان کے اتنی قریب ہو جاتے ہیں تو وہ خداوند سے الگ ہو جاتے ہیں، اور وہ ان لوگوں کو استعمال کرتا ہے، جیسے کہ سلیمان کی بیویوں نے جو ہے سلیمان کو استعمال کیا، اور اس کا دل جو ہے وہ خداوند کی طرف سے پھر گیا۔ کچھ مسیح اب بھی دنیاوی چیزوں اور دنیا سے اپنا دل لگائے بیٹھے ہیں، وہ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم کبھی بھی جو ہے ہمیں کبھی موت نہیں آئے گی، وہ اس فانی چیزوں سے جو ہے اپنا دل لگائے بیٹھے ہیں، اور ایسے ہی پیار کرتے ہیں جیسے سلیمان نے کیا، جو کہ اس کی بیویاں تھیں، وہ انسان ہی تھیں، لیکن اس نے ان سے ایسے پیار کیا، ان کی ہر بات کو مانا، کہ وہ قادر مطلق کو بھول گیا جس نے اسے اتنی شہرت، اتنی عزت، دولت، حکمت، ہر چیز سے نوازا۔ میں آپ سے پھر ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ ضرور چیپٹر 4 کو پڑھیے گا، جب آپ پڑھیں گے تو آپ کو اور اچھے سے سمجھ آئے گی۔ تو آج ہمیں ان ساری چیزوں کو اپنی زندگی میں دیکھنے کی ضرورت ہے، توبہ کرنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی میں ایسے لوگوں کی چھانٹ کرنے کی ضرورت ہے، دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کن لوگوں کی وجہ سے ہماری برکتیں رکی ہوئی ہیں، کون سے ایسے لوگ ہیں جو خداوند کی طرف سے ہماری زندگی میں نہیں۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہماری زندگی میں ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جب تک وہ ہماری زندگی سے ہم سے الگ نہ ہو، ہماری بلیسنگز جو ہے وہ جاری نہیں ہوتی، کیونکہ وہ ہمیں اس طرف آنے ہی نہیں دیتے، وہ ہماری سوچ کو، ہمارے رویے کو، ہماری زبان کو جو ہے، ہمارے ایٹیٹیوڈ کو بدلنے نہیں دیتے، اور ابلیس جو ہے وہ ایسے ہی لوگوں کو استعمال کرتا ہے، ایسے ہی رشتہ داروں کو جو نان بلیور ہیں، جو ایماندار نہیں ہیں، جو کسی بھی قوم سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو ہمیں ان ساری چیزوں سے جو ہے گریز کرنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے۔ آج ان سب لوگوں کو میری آپ ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ آج ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ ہماری زندگی میں ایسی کون سی باتیں ہیں، ہم کہاں پر نافرمان ہو رہے ہیں، اور اگر ہماری زندگی میں خداوند نے ہر چیز ہمیں دی ہے تو ہم نے کبھی بھی اس کے حضور نافرمانی نہیں کرنی۔ اگر ہم نافرمانی کریں گے تو خداوند جو ہے وہ ساری چیزیں ہم سے الگ ہو جائیں گی، خداوند کی دی ہوئی ہر برکت ہم سے الگ ہو جائے گی، اور جب تک ہم اس کی اطاعت کرتے رہیں گے، ہم اس کو آنر کرتے رہیں گے، پریز کرتے رہیں گے، فرما برداری کرتے رہیں گے، تو ہم پہ برکت آتی جائے گی، اور ہمارے پاس رکھنے کو جگہ نہ ہوگی، اور دنیا کی چیزیں جو ہیں وہ بھاگتی ہوئی ہمارے پیچھے آئیں گی۔ آج ہم ان سارے لوگوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کون سے ایسے لوگ ہیں ہماری زندگی میں جس کی وجہ سے ہماری برکت رکی ہوئی ہے۔ تو اس کلام کے وسیلہ سے خدا آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔